نصارہ بھی موجود ہیں، مولانا ویسا احمد روحانی بھی موجود ہیں، اور ہمارے بہت ہی محترم وزیر سردار یوسف صاحب بھی موجود ہیں۔ میں حکمرانوں سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اللہ کے لیے مسلمانوں کے جذبات کو سمجھو، مسلمانوں کے احساسات کا خیال کرو، اور ختم نبوت کو کے غداروں کو چوریاں نہ کرو، ان آستین کے سانپوں کو دودھ پاک پاک پلا پلا کے نہ پالو۔ یہ سرور کائنات حضرت محمد رسول اللہ کی ختم نبوت کے ساتھ غداری ہے۔ غداری ہے کہ نہیں ہے؟ کچھ بولو، غداری ہے کہ نہیں ہے؟ میں رب کعبہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، یہ تمام کے تمام مسلمان، یہ اتحاد امت کا عظیم شان مظاہرہ، اور تمام کے تمام مسلمان جو ہے یہ سرور کائنات کی ختم نبوت کے پیارے دار ہیں، یہ حضور کی ختم رسالت کے چوکی دار ہیں، اور ہم کمی والے کے دیوانے ہیں اور پروانے ہیں، اور پارلیمنٹ کا احترام ہوگا تو محمد عربی کی وجہ سے ہوگا، اور جمہوریت کا احترام ہوگا تو مدینہ والے کی وجہ سے ہوگا، اور اگر کسی سیاست کا احترام ہوگا، حکومت کا احترام ہوگا تو محمد رسول اللہ کی جوتیوں کے صدقے ہوگا، اور جو کملی والے کا آپ کی ختم نبوت کا تحفظ نہیں کرے گا، احترام نہیں کرے گا، میں قائدین کی موجودگی میں کہنا چاہتا ہوں، نہ اس کی حکومت رہے گی، نہ اس کی سیاست رہے گی، کوئی ٹائم نہیں رہے گی، اور انشاءاللہ ہم ہر ظلم گوارا کر سکتے ہیں، ہر جبر گوارا کر سکتے ہیں، ہر زیادتی گوارا کر سکتے ہیں، پر مسلمان کملی والے سے غداری گوارا کر سکتے ہیں؟ اور گوارا کرو گے؟ انشاءاللہ کسی صورت گوارا نہیں کریں گے۔ آخر میں پھر یہ کہنا چاہتا ہوں، رکے ہوئے ہیں جو دریا، رکا ان کو نہ سمجھ، کلیجہ کاٹ کے نکلو۔